अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज जर्मनी के अंदर बुधवार है, बहुत ही खूबसूरत दिन, और जून गालबन 1 या 2 जून का दिन है। इस उम्र में आके इंसान को तारीखें भी भूलना शुरू हो जाती हैं, लेकिन बहरहाल मेरा ख्याल है कि शायद 1 या 2 जून है आज। ये जो दोस्त सुनेंगे उनको अंदाज़ा हो जाएगा बुधवार। और सुबह ये सामने घड़ी लगी हुई है, 2 ट्रेन 2 वो आमदोरफ्त का जो ज़राए हैं वो टाइम लगा 9:25 हो रहे हैं। बात जो आज करने वाली है वो ये है कि हमारा जो पाकिस्तानी कल्चर, पाकिस्तानी मुआशरा, वो किस तरफ जा रहा है। ये जो हुक्मरान बैठे हुए हैं ऊपर और सियासत में एक बंटवारा कर रहे हैं, उनके अवाम के अंदर एक क्या कहते हैं उसको, फट डाल रहे हैं, फूट डाल रहे हैं। और उसके साथ साथ वो लोग जो क्या कहते हैं जिनसी दरिंदगी वो बढ़ती जा रही है। अभी 2 दिन पहले की बात है कि एक खातून वो अकेली सफ़र करती हुई, ये तो वैसे हमारे मुआशरे में क्या कहीं भी आपको पता है कि एक खातून अकेली सफ़र कर रही हो, दिन का वक्त हो, रात का वक्त हो, और ट्रेन हो या बस हो या कोई, तो वहाँ जो हमारा जो मुल्क है, जो मुआशरा, वहाँ की जो खूनख्वार आंखें हैं वो आप सब जानते हैं, जो पाकिस्तान में रहे हैं, पड़े हुए हैं, कि किस तरह वो चमक उनमें आ जाती है। और ऐसा ही हुआ कि एक खातून जो अपना सफ़र कर रही थी मुल्तान से, गालबन ट्रेन पे बैठी है, अपने बच्चों को मिलने के लिए वो जा रही थी कराची की तरफ, क्योंकि उसकी शादी पहले हुई, फिर अलहदगी हो गई। और पाकिस्तान में एक अलमिया ये भी है कि एक खातून, कोई भी औरत जो शादी के बाद तलाक हो जाए या खुला, उसका मुआशरे में बहुत ही बुरा मुकाम हो जाता है। उसको खूनख्वार आंखों से लोग देखते हैं। ख़ास तौर पर जो जिनसी परिंदे हैं, उनकी नज़र में वो सिर्फ़ एक जिनसी क्या कहते हैं उसको, तस्कीन का एक रह जाता है, वो सिर्फ़ एक टारगेट, और उनके लिए उनको इज़्ज़त, कोई रिस्पेक्ट नहीं होती उस दिलों में। इसलिए ये देखिए, ये गाड़ी जो है, ये गाड़ियाँ उठाने वाला है। जब कोई गाड़ी गलत पार्क की हो ना, तो वो उस ट्रेन के अंदर, वो पहले वो स्टेशन पर जब गई है, उसने जाके वहाँ टिकट लेने की कोशिश की, तो वो उसको बताया गया कि टिकट आपको नहीं मिलेगी, लेट हो चुके, आप ट्रेन में बैठ जाएँ तो ट्रेन में आपको टिकट मिल जाएगी। अब शायद वहीं से आगाज़ था, कोई प्लानिंग थी कि उसको बगैर ट्रेन, जब वो बैठ गई है आम सवारियों वाली जगह पे, तो उसके बाद वो जो एक चक्कर आया है, उसने देखा कि ये अकेली खातून बैठी हुई है। उसने कहा जी टिकट, उसने कहा जी ये मैं टिकट नहीं ले सकती, ये 1250 रुपये। उसने ले लिए, लेके तो चले। थोड़ी देर बाद उसका कोई साथी, उसने जाके बताया जी ये खातून अकेली सफ़र कर रही है। तो दूसरा आया, उसने कहा जी बात यह है कि आप इस तरह करें, दूसरी ये आपके लिए ठीक नहीं है, आप वो दूसरे डब्बे में आ जाएं, वहाँ आपको जगह मिल जाती है, और है भी एसी वाली। तो वो वाली जो खातून है वो उठ के उधर चली गई डब्बे में। फिर आप समझते हैं वो जो एसी का लहदा बर्थ वाला डब्बा, वहाँ बैठा के उसने वो अंदर से कुंडी लगाई है, फिर उसको मारपीट करके ज़बरदस्ती की गई, उसके साथ इज़्ज़त पामाल की गई। फिर उसके बाद वो गया, फिर उसका साथी बाद में आया, फिर 3 बंदों ने एक के बाद दूसरे। अब ये जो वाक़या हुआ है चंद दिन पहले का है। अब औरत इज़्ज़त की खातिर अब वो सेम गई
باہر آئی ہے، جب وہ اسٹیشن پہ پہنچی ہے تو وہاں جا کے وہ بیٹھ گئی اسٹیشن باہر، جو اس کا ہوتا ہے بینچ انتظار کرنے والا. تو وہاں جو پولیس والے تھے وہ یہ انتظامیہ ٹرین کی، انہوں نے کہا بھی آپ جاتی؟ کہتی ہے میں نہیں جاؤں گی یہاں سے. میرے خوف کا عالم تھا. پھر وہ لیڈی پولیس اس کو تھانے لے گئے. انہوں نے ساری ڈیٹیل پوچھی، لیکن اتنی خوف زدہ تھی کہ اس نے کوئی بات کھل کے ان کے ساتھ. پھر جب اس کی بہن اس کو لے کے گئی ہے اور کوئی اعتماد والی شخصیت ملی تو پھر اس نے ساری بات بتائی. اب اس کی انکوائری ہوئی ہے، وہ ثابت ہو چکا ہے. اب آگے وہ بندوں کو پولیس کے مطابق پکڑ لیا گیا ہے. اور بات ساری ڈیٹیل کا بتانے کا مقصد کیا تھا کہ ہمارا جو معاشرہ ہے پاکستان کا، پاکستانی یا ایشین سوچ یا یہ جو اس وجہ اس کی یہ ہے کہ بچپن سے لے کے جوان ہونے تک ان کے اندر یہ چیزیں اس طرح وہ ایک ہوا بنا دی جاتی ہیں کہ جب وہ کسی عورت کو اکیلے دیکھیں، جب ان کو کوئی موقع. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستانی معاشرے میں یا کسی بھی عورت کا اکیلے کسی مرد کے ساتھ بیٹھے ہونا یا ایک ہی ذہن میں ان کے دل. بہرحال یہ بات بتانے کا مقصد صرف اتنا تھا کہ لوگ اپنی آپ کی سوچ کو مثبت بنائیں اور کم از کم اس مذہب کی توہین نہ ہونے دیں. جو تعلیم ہے اس پہ عمل کریں. جی بات ہو رہی تھی ہمارے معاشرے میں جو بسنے والے لوگ ہیں، سب نہیں، بچوں والے ہیں، بیٹیوں والے ہیں، بیویوں والے ہیں. اللہ کے نبی نے، اللہ تعالیٰ نے عورت ذات کو اور خاتون کو ماں، بیٹی، خالہ، چچی اور اسی طرح باقی رشتوں کی خوبصورت رشتوں کی شکل میں انسان کو عطا کیا. لیکن یہ جو معاشرے، بگڑے ہوئے معاشرے جو زبان سے اللہ اور اللہ کے نبی کا نام لیتے ہیں، ان کی جو حالت ہے اخلاقی وہ یہ ہو چکی ہے کہ وہ ان خوبصورت رشتوں کو صرف ایک جنسی درندگی کا وہ ایک ٹارگٹ سمجھتے ہیں. بہرحال یہ بات صرف کرنے کا مقصد یہ تھا کہ لوگ ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے، جو تجزیہ ہے، وہ اگر کیا جائے تو ایک ہی سمجھ آتی ہے بات کہ جب آپ کی تعلیم، جو تعلیم اللہ کے نبی نے سکھائی، اس کے اوپر صرف اور صرف بات کی حد تک، زبانی کلامی باتوں کی حد تک عمل کیا جائے تو پھر عملی طور پہ یہ شکل سامنے آتی ہے. اب اس کے اپوزٹ انڈیا میں چلتے ہیں. وہاں 2 دن پہلے ایک واقعہ ہوا ہے کہ ایک گاؤں کے اندر یا ایک قصبے میں جو غریب لوگ تھے، جو یتیم تھے، جن کی وہ عورتیں جو اپنے بوڑھے وقت کے لیے انہوں نے اپنا کچھ سرمایہ بچا کے رکھا کہ بھئی وہ اس کو کسی اسکیم میں انویسٹ کر دیں، ان کو کچھ ملتا رہے اور ان کا روز بشر کھانا پینا چلتا رہے. 5-5 لاکھ جو پیسہ جیسے کوئی آدمی فوت ہوتا ہے کسی حادثے میں، یا ویسے تو بیوہ کو ملتا ہے، یا بعض اوقات بعض خاندان ایسا کرتے ہیں کہ کوئی فیملی کمزور ہے تو رشتہ دار مل کے وہ کہتے ہیں چلو بچے پڑھ جائیں گے تو ان کے لیے کوئی 5-10 لاکھ کا انتظام کر دیں. تو وہ والا وہاں ایک ڈاک خانہ تھا ایک جگہ. تو ڈاک خانے کے اندر وہ لوگ جمع کروا رہے تھے کہ یہ ہم اسکیم ہے کوئی وہاں جمع 10 لاکھ 8 لاکھ تاکہ وہ بچوں کی پڑھائی کا سلسلہ چلتا رہے. تو کافی لوگوں نے وہاں پہ وہ کروایا. اور ڈاک خانے کا جو ریش پوسٹ مین تھا اس نے ان کو جعلی رسیدیں دیتا گیا کہ بھی آپ کے آگے ہیں اور آپ یہ اتنے سالوں بعد آپ کا وہ شروع ہو جائے گا جو ریٹرن. اور بعد میں جب وہ ٹائم ابھی آیا نہیں، اس سے پہلے جن لوگوں کا وقت تھا جب وہ گئے تو پتہ لگا جی یہ تو جعلی رسیدیں ہیں، جعلی کاغذ دیتا رہا ہے، کروڑوں کا وہ فراڈ کر گیا بندہ. اور بارش یہ ہمارا جو کلچر ہے نا انڈیا پاکستان، اس کے اندر یہ کیا کہتے ہیں جڑوں خون کے اندر یہ چیز بھر چکی ہے کہ جس کا داغ لگتا ہے، جس کو موقع ملتا ہے کہتا ہے ہاتھ صاف کر لو. بس جہاں کے لیڈران جس طرح کے ہوں گے وہاں کی قوم جو ہے وہ بھی، جیسے کہا جاتا ہے کہ ایک قوم کا جو مزاج ہوتا ہے وہاں کے ان کے اوپر لیڈر بھی پھر اسی طرح کے مقرر ہوتے ہیں. بہرحال جی آج کی یہ 2 خبریں تھیں.
اس کے اوپر میں نے کہا ساتھ ساتھ صبح کے وقت فرینکفرٹ کے جو چہل پہل جو نظارے لوگ نکلے ہوئے ہیں، کوئی ناشتہ لینے کوئی دوسرے، وہ دکھاتے آپ کے ساتھ تھوڑی گپ شپ بھی ہو جائے اور دو خبروں پہ تبصرہ بھی ہو جائے۔ آپ دوست جو یہ دیکھتے ہیں، جہاں بھی دیکھتے ہیں، جہاں بھی جب، تو بڑا آسان سا ایک آپشن ہوتا ہے کہ اس پہ بندہ اپنا کمنٹس دے دیتا ہے کہ ہم نے دیکھا یہ بات جو ہے واقعی ایسے ہے، آپ اس سے ایگری کرتے ہیں، یا آپ کے پاس اس سے کوئی بہتر موقف ہے، آپ کی نظر میں یہ بات بالکل اور طرف ہے۔ اس طرح جو کمنٹس دینے سے جو بندہ بناتا ہے اس طرح ویڈیو، اس کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اگر آپ پسند کریں تو ضرور انفارم کریں۔ شکریہ۔